مصلحا ومجددا فارنوا بنظر طاهر وجنان. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In today's video, we will hear Noman Ali Khan expose Umar Sulaiman, a well-known Sunni scholar. Umar Sulaiman is of those scholars who spreads the substitution theory, which is not in the Quran or the Hadith. And the story of Isa alayhi salam being saved from those that wanted to kill him, and instead an image being placed there or a person in his place. And there are narrations in that regard of a man, one of the followers of the Hawariyin, of the disciples, who took on the image of Isa alayhi salam on the condition, on the ask that he will be joined with Isa alayhi salam in Jannah. Either way, the likeness of Isa alayhi salam was placed on the cross, and that's what was crucified. This is completely false. Let us now hear Noman Ali Khan expose Umar Sulaiman. True or false? Because even the theory that somebody was put in his place is not from Islam. Because even the theory that somebody was put in his place is not from Islam. Because even the theory that somebody was put in his place is not from Islam. And that theory could also be argued, well, if that's the case, then it's as if Allah is allowing one person to be punished in place of another. Because even the theory that somebody was put in his place is not from Islam. We will now hear some words from Hazrat Mirza Tahir Ahmad, may Allah have mercy on him, on the falsehood of this theory. याद रखना, कादिर तो है मगर बेहिकमत बात नहीं करता. तो ये जो मंसूब कर रहे हैं खुदा ताला की तरफ हरकत, ये हिकमत से आ रही है. ये पहलू भी जमात के हक में एक बड़ी भारी दलील है कि खाली अजीजन या कदीरन नहीं फरमाया बल्कि हकीमन फरमा दिया है. और जो ये मंसूब करते हैं कहानी हजरत मसीह की तरफ और वाक़या सलीब की तरफ, वो कुल्लियतन हिकमत से खाली है. इनका सिनारियो जिसको अंग्रेजी में कहते हैं तनाजुर, वो ये है कि अल्लाह ताला ने हजरत मसीह को सलीब पर चढ़ने ही से बचा लिया. अब चढ़ने से बचा लिया, किस तरह बचाया? वो कहते हैं एक यहूदी को मसीह की शक्ल दी गई, नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, और ऐसा मुकम्मल मसीह बना दिया गया उसका, उसको आप भी नहीं पता था कि मैं मसीह नहीं हूं. और शक्ल भी और रूह भी उसकी बिल्कुल मसीह की हो गई. चुनाचे फरिश्ते उतरे, उन्होंने आसमान पे छत खोदी, मगोरचा बनाया, एक खुला सुराख किया, उसको मौलवी मगोरचा कहते हैं. तो मगोरचा बनाया, उसमें से नीचे उतारा उस झूठे मसीह को, नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, उसको उतारा, असली मसीह को उठाया और ऊपर चढ़े. उनको जरा एक मिनट है ना, हम छत बंद कर लें. फिर उन्होंने उसकी मुरम्मत की मुकम्मल, यहाँ तक कि किसी को कोई शुबा नहीं पड़ा रहा कि यहाँ सुराख हुआ करता था. मुकम्मल उसी तरह छत. फिर मसीह को लिया, ऊपर उड़ गए. कहाँ जाके छोड़ा? चौथे आसमान पे. अल्लाह के बचाने की तरकीब. ये हिकमत जो है, ये मौलवी को तो जेब देती है, खुदा को तो बिल्कुल जेब नहीं देती. इसलिए हिकमत से आ रही है, एक सारी स्कीम ही हिकमत से आ रही है. हद से ज्यादा जाहिलाना स्कीम बनती है अगर इसको जाहिरी तौर पर माना जाए. एक तो नबी को इतना जलील कर देना कि उसकी शक्ल का एक बदबख्त काफिर बना देना, और उसके माँ को जलील कर देना, उसके मानने वालों को जलील कर देना कि उस काफिर की लाश से लिपट लिपट के रोएं और उसको बोसे दें और उसको एहतराम से उठा कर लेके जाएं. ये मजाक यहूद से कर रहा था अल्लाह ताला, ये अपने प्यारों से मजाक कर रहा था. इतना जाहिलाना तस्वुर है कि तस्वुर को जूतियां मारने को दिल चाहता है. ऐसा जलील तस्वुर बड़े मजे से कहते हैं नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, कुरान करीम ने ये फरमाया है. तो फिर आगे क्या हुआ? कौन जीता? यहूद जीते कि अल्लाह जीता? इस तरकीब के बाद यहूद को क्या दिखाई दिया? यहूद को यह दिखाई दिया कि एक ऐसा शख्स है जिसे सलीब पर चढ़ाया जा रहा है, बैन ही मसीह है और इनकार भी नहीं कर रहा. चढ़ने से पहले ये नहीं कहता कि लानत डालो मसीह वगैरह पे, मैं कहां से मसीह हो गया,
میں تو تمہارا ہی ایک بھائی بند ہوں، مجھے چھوڑو. بالکل نہیں، بڑی جرأت سے جاتا ہے، انبیاء کی عظمت کے ساتھ صلیب پر چڑھ جاتا ہے. اور یہ مذاق کس سے ہوا؟ غلط کون ثابت ہوا؟ یہودی کے اللہ. کیونکہ جس بائبل کی آیت کی طرف حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے اس میں یہ تھا کہ اگر کوئی شخص نبوت کا دعوے دار ہو اور صلیب پر لٹکا ہوا مر جائے تو سمجھنا کہ وہ جھوٹا ہے. تو یہودیوں نے کیا دیکھا؟ ان کی کہانی کے مطابق یہودیوں نے دیکھا کہ ایک شخص جو دعوے دار تھا وہ آخر وقت تک اپنے دعوے پر قائم رہا اور صلیب پر لٹکا اور صلیب پر اس نے جان دے دی. تو وہ یہودیوں کی نسل جس نے یہ دیکھا، ان پر اللہ کی کیا حجت ہوئی؟ وہ جب مر جائیں گے اور قیامت کے دن پیش ہوں گے تو اللہ سے کیا ان کی گفت و شنید ہوگی؟ اللہ ان کو کہے جاؤ جہنم میں، تو نے میرے مسیح کا انکار کر دیا تھا. وہ کہیں گے اللہ اللہ کرو، یہ کیا بات ہو رہی ہے؟ کس مسیح کا ہم نے انکار کیا تھا؟ اللہ کہے گا وہ جو یاد نہیں تمہیں رہا، بالکل صلیب پہ لٹکایا تھا اس کو، وہ مسیحیت کا دعویٰ کیا کرتا تھا. کہ وہ تو بائبل کہتی تھی کہ صلیب پر لٹکا ہوا جو شخص مر جائے وہ جھوٹا ہوتا ہے. اس بات کی تو سزا دے رہا ہے کہ ہم نے تیرے فرمان کی اطاعت کی، تیری بات کو سچا مان لیا. یہ کون سا انصاف ہے؟ حالانکہ بڑے تم بے وقوف ہو، وہ تو ہم نے تبدیل کر دیا تھا. ایسی شکل بدلائی تھی کہ تمہیں ہوا تک نہیں لگنے دی. تو اس سے یہودی کیا کہیں گے بیچارے کہ واہ بھائی سبحان اللہ، تیرے بھی خدائی کی حد ہو گئی. تبدیل کیا، اشارت تر ہمیں بھی پتہ لگنے دیا، اور اب پکڑ رہے کہ جاؤ جہنم میں. کوئی تک ہے اس میں؟ اشارتاً کنایتاً بھی اس میں کوئی تک نظر نہیں آتی. اور اپنی طرف سے اللہ تعالیٰ نے کمال کر دیا. پھر بچانا مقصد تھا نا، بچانا تھا تو تھوڑا سا اور اونچا کر دیتا. ان کی پہنچ سے تو باہر تھے، ان کو دکھاتا تو صحیح. جن کو ذلیل کرنا تھا، جن کو شکست دینی تھی، جن پر ثابت کرنا تھا کہ تم جھوٹے ہو، ان کو دکھاتا. وہ چڑھتا اوپر جس طرح وہ غبارہ چڑھ جاتا ہے، اور دکھاتا یہ گیا مسیح دیکھو، اور کوئی ان کی پیش نہ جاتی. پھر وہ مان جاتے تو آرام سے اتار لیتا دوبارہ ان کو. لیکن چھپا کے ایسے دھوکے سے چڑھایا ہے کہ ہوا تک لگنے نہیں دی. اور کہاں تک ان کی ریچ تھی؟ پہلے آسمان پہ چھوڑ دیتا. چلو جو چڑھائی شروع کی ہے، چوتھے آسمان سے پہلے پھر ان کو نہیں چھوڑا، اور وہاں چھوڑ کے ابینڈن کر کے چلے گئے. نہ مردوں میں نہ زندوں میں، بیچارے 2000 سال ہو گئے ہیں سالیٹری ملی ہوئی ان کو. مولویوں کو 10 سال قید تنہائی مل جائے تو چیخیں نکل جائیں ان کی. نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد بلغ العلا بکمالہ کشف الدجى بجمالہ